السلام علیکم. قصبہ ایکسپلورر کی ٹیم اس وقت فورٹ منڈرو کو سلیمان کے ایک انتہائی خوبصورت تفریح مقام پہ موجود ہے اور یہ جگہ تریمو کہلاتی ہے. اور ایک انتہائی افسوسناک بات یہ ہے کہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور کھانے پینے کے ریپر خالی بوتلیں یہاں پہ پھینک کے چلے جاتے ہیں، جو کہ انتہائی بری بات ہے کہ ہمیں باحثیت پاکستانی اپنے خوبصورت مقامات کو نیٹ اور کلین رکھنا ہے. اور ہمارا سلوگن بھی ہے